اپنے اتحاد کو مضبوط کریے، ایک ایک ووٹ کو استعمال کر کے اپنی متاع عزیز اور اپنی جماعت کو کامیاب کریے۔ اپنے اتحاد کو مضبوط کریے، ایک ایک ووٹ کو استعمال کر کے اپنی متاع عزیز اور اپنی جماعت کو کامیاب کریے۔ اپنے اتحاد کو مضبوط کریے، ایک ایک ووٹ کو استعمال کر کے اپنی متاع عزیز اور اپنی جماعت کو کامیاب کریے۔ اپنے اتحاد کو مضبوط کریے، ایک ایک ووٹ کو استعمال کر کے اپنی متاع عزیز اور اپنی جماعت کو کامیاب کریے۔ اپنے اتحاد کو مضبوط کریے، ایک ایک ووٹ کو استعمال کر کے اپنی متاع عزیز اور اپنی جماعت کو کامیاب کریے۔